आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक ऐसा अमल है जो कि उन लोगों के हवाले से है जिनका नाम एस से शुरू होता है। इंशाल्लाह ताला उनके हवाले से मैं चंद आपसे ऐसी चीज़ें जिक्र करूंगी जो उनके तौर पर हैं, जो उनके नाम के हवाले से हैं। 2024 उनके लिए कैसा होने वाला है और क्या उनको इसमें करना चाहिए कि उनको हर चीज़ हासिल हो जाए, ख्वाह वो माल हो, मोहब्बत हो, दौलत हो, शोहरत हो, वो जो चाहें वो उनकी मुट्ठी में हो। तो इंशाल्लाह ताला उनकी चंद खसूसियतें आपसे ज़िक्र करूँगी। आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है और इंशाल्लाह ताला अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो इसको आगे शेयर भी करना है। उससे पहले मैं गुज़ारिश करूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि अच्छी और वीडियोज़ आपके पास पहुँचती रहें। आज की जो वीडियो है उन लोगों के हवाले से है जिनका नाम एस से शुरू होता है। एस से शुरू होने वाले लोग जो हैं इनमें बहुत ज़्यादा एतमाद और कायदाना सलाहियतों के ये मालिक होते हैं। ये हर लम्हे एडवेंचर्स की तलाश में रहते हैं और इस हर्फ के नाम वाले अफराद आज़ादाना ज़िंदगी गुजारने में दिलचस्पी रखते हैं। आप ये जान लीजिए कि जो नाम है इंसान की शख्सियत पर बहुत असर रखता है और हर इंसान इसको मानता भी है और मानना भी चाहिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से एक सहाबी से फरमाया कि तुम्हारा नाम हसन है, तुम इसको सहल कर लो। तो इन्होंने जवाब दिया, ये मेरे बाप ने रखा है, इसे नहीं बदलूंगा। हजरत सईदना सईद बिन मुसय्यब रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि इसका नतीजा ये हुआ कि हमने इससे कभी भी सख्ती को दूर होते नहीं देखा। यानी कि नाम का इंसान की शख्सियत पर, उसकी जो उसकी ज़िंदगी होती है उस पर बहुत ज़्यादा असर होता है। तो इस हवाले से जो लोग जिनका नाम एस से शुरू होता है, ये लोग बहुत ज़्यादा पुरकशिश होते हैं और इनमें अल्लाह ताला ने ऐसी ताकत रखी हुई होती है कि ये हर एक को अपना गर्विदा बना लेते हैं। ये वो लोग हैं जो किसी को धोखा नहीं दे सकते हैं, मुकम्मल एतमाद के काबिल होते हैं, बहुत वफादार होते हैं और हासिद और शक्की मिजाज और बेइतमाद अफराद की दोस्ती और मोहब्बत को पसंद नहीं करते हैं। ये वो लोग होते हैं जो हर किस्म के चैलेंज को कबूल करने की सलाहियत रखते हैं और हर नई सुबह नई उम्मीद लाने वाली, और हर कल जो है वो गुज़श्ता कल से मुख्तलिफ, और सुबह सवेरे ये लोग इस कोशिश में निकलते हैं कि आज कुछ नया करना है। ये वो लोग हैं जो मोहब्बत में मर मिटने का जज्बा रखते हैं, लोगों को खूबसूरती से चाहने वाले होते हैं। सिर्फ चाहते नहीं है बल्कि उनकी कोशिश होती है कि उनकी मोहब्बत जो है वो हद दर्जे की हो और उसको शादी का रंग भी दें। दौलत की इस हद तक कदर करने वाले होते हैं कि दौलत कमाने के मुतलाशी रहते हैं, फजूल खर्ची से गुरेज करते हैं और फजूल खर्च अयाश लोगों को नापसंद भी करते हैं। ऐसी महफिलों में जाने से गुरेज करते हैं जहां बेहद कंजूसी का मुजाहरा किया गया हो या गलत जगहों पर पैसा खर्च नहीं करते हैं। किफ़ायत से काम लेते हैं, दूसरों के कामों में कभी भी मुदाखलत नहीं करते और ये लोग ज़रूरतमंदों की मदद से गुरेज भी नहीं करते हैं। अपनी मेहनत ज़हानत से फिर जो दौलत जमा कर लेते हैं फिर उसको मोहताजों और गरीबों में ज़रूर खर्च करते हैं। बेहद खुद एतमादी के बाइस पसंद किए जाने वाले होते हैं। किसी भी इदारे के अगर सरबराह बन जाएं तो उसमें आला ज़र्फ़ी से काम करते हैं और अपनी खुदा सलाहियतों की बदौलत इन ओहदे को बेहतरीन तरीके से उसको आगे लेकर चलते हैं। इन लोगों की कुछ खामियां भी हैं। ये एक वक्त में मुतअद्दिद लोगों से ताल्लुक़ रखते हैं और बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि अपने ऊपर आने वाली जो परेशानियां होती हैं उनको किसी पर भी डालने के डर पर होते हैं कि अगर उन पर कोई इल्ज़ाम वगैरह लग जाए तो कहते हैं कि फ़लाँ की वजह से मुझ पर इस तरह से हो गया। और इसके अलावा ये मुंह फट होते हैं और मुंह पर साफ अल्फाज में इनकार कर देते हैं। वादे के थोड़े कच्चे होते हैं,
وقت پر نہ پہنچنے کی وجہ سے ان کی زندگی میں بہت زیادہ مشکلات رہتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کے رشتوں پر بھی بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ ذہنی جو ان کی کیفیت ہوتی ہے وہ اس طرح ہوتی ہے کہ آگے بڑھنے کی صلاحیتوں کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ان کو بھول جاتی ہیں، دماغی توانائیاں اور دولت کو فضول کاموں میں ضائع نہیں کرتے ہیں، جس کی وجہ سے اکثر جو ہے وہ ڈپریشن کا شکار رہتے ہیں، حقیقت کی دنیا سے ذرا دور رہتے ہیں اور خوابوں میں ہی رہنے کی کوشش کرنے کی وجہ سے بہت سے رشتے ان سے دور ہو جاتے ہیں۔ یہ تو ہو گئی ان کی خامیاں خوبیاں، لیکن اب وہ عمل جو ان کو 2024 میں آگے لے کر جانے والا ہے وہ کون سا عمل ہے؟ تو سب سے پہلے تو یہ جان لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو، اس کائنات میں موجود ہر چیز کو، سورج کو، چاند کو، انسانوں کو، جو بھی اس دنیا میں آپ کو چیزیں نظر آ رہی ہیں، سب کو اللہ تعالیٰ نے ایک ہی ایلیمنٹ، ایک ہی چیز سے جو وہ پیدا فرمایا ہے، اور سب کا اس سے تعلق بھی ہے۔ جیسے کہ چاند کے بڑھنے اور گھٹنے سے بھی انسان کی زندگی کا تعلق ہے، کیونکہ آپ جب دیکھتے ہیں کہ جب انسان کا تعلق جو ہے وہ سورج کے، چاند کے بڑھنے گھٹنے سے اس طرح سے کہ آپ کے جو جسم میں خون جو گردش کر رہا ہے وہ چاند کے بڑھنے گھٹنے سے اس کے پریشر میں کمی اور زیادتی واقع ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو ایک دوسرے سے جوڑا ہوا ہے، لیکن جب آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی جو بھی چیزیں جو اللہ نے تخلیق فرمائی ہیں ان کا ایک ہی محور ہے، وہ ایک ہی مدار میں گھومتی ہیں، وہ ایک ہی چکر لگاتی ہیں، ایک ہی جگہ۔ جیسے ستارے دیکھ لیں، وہ بھی اسی طرح سے ایک ہی مدار میں گھوم رہے ہیں، چاند بھی ایسے ہی، سورج بھی ایسے ہی، حتیٰ کہ جو بھی آپ چیز دیکھتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی، جو اللہ نے اس پر لاگو کر دیا جو اصول، وہ اسی کو لے کر چلتی ہے اور کبھی بھی پریشانی کا شکار نہیں ہوتی ہے۔ لیکن واحد انسان ہے جو اپنے چکر سے، اپنے جو اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک محور دیا ہے اس سے نکل جاتا ہے۔ جب وہ باہر نکلتا ہے تو وہ پریشان رہتا ہے، اس کو بھٹکنا پڑتا ہے۔ آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ جو چاند ہے یا سورج ہے اس کی سروس ہو رہی ہے، ایسا آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا۔ آپ نے کبھی نہیں سنا کہ جو چاند ہے وہ کبھی اس کو جو ہے نا وہ زیادہ 14 دن جو ہے وہ کم اس پہ بڑھ گھٹ رہا ہے، یا کبھی جو سورج ہے وہ اپنے ٹائم پر نہیں نکلا، وہ ایک لمحہ ایک سیکنڈ بھی غافل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو اس کی ڈیوٹی جس طرح سے لگائی وہ ویسے ہی کر رہا ہے، لیکن انسان جب غفلت کا شکار ہوتا ہے تو وہ پریشان ہوتا ہے۔ لیکن آپ 2024 میں یہ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ، جن کا نام ایس سے شروع ہوتا ہے ان کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ ہم اپنے محور میں رہیں گے، ہم اللہ کے بتائے ہوئے اصولوں پر چلیں گے، اور ان کا جو ورد خاص ہے، جو اسم اعظم ہے، وہ 2024 میں ایک تو لا الہ الا اللہ ہونا چاہیے، اور دوسرا استغفر اللہ کی یہ کثرت کریں۔ جب یہ 2 ذکر اپنی زندگی میں لے آئیں گے، جن کا نام بھی ایس سے شروع ہوتا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ان کو ان کے مدار میں لے آئیں گے، ان کو ان کے محور میں لے آئیں گے، اور یہی انسان کی کامیابی ہے۔ اور جب ہی وہ اپنے مدار، اپنے محور، اپنی جگہ پر آ جاتا ہے تو وہ آزمائش سے فوراً نکل جاتا ہے۔ پھر مال کیا، پھر دولت کیا، پھر شہرت کیا، ہر چیز اس کے قدموں میں نچھاور کر دی جاتی ہے۔ اور آج کا عمل بھی یہی ہے۔ آپ کو چند خصوصیات جو خامیاں آپ سے ذکر کی ہیں، اگر وہ آپ میں خصوصیات ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن خامیوں پر بھی آپ غور کریں، اور ہمیشہ یہ کوشش کریں کہ ہمیشہ اپنی ہی خامیوں پر غور کریں۔ دوسروں کی طرف جب آپ انگلیاں اٹھاتے ہیں، یا دوسروں کی طرف جب آپ ان کی عیبوں پر جب وہ نظر ڈالنا شروع کر دیتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت سے محروم کر دیتے ہیں۔ تو ہمیشہ اپنی ہی خامیوں پر نظر رکھیے، اپنے آپ کو ہی برا جانیے۔ بے شک اللہ تعالیٰ منصف ہے، انصاف بھی اللہ کرنے والے ہیں، اور اللہ ہی جج ہیں، انہی کو جج کرنے دیجیے۔ آپ کو اللہ نے جج بنا کر نہیں بھیجا، آپ تو خود امتحان گاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ جب آپ خود امتحان گاہ میں بیٹھے ہیں تو صرف اپنے پرچے کی طرف نظر رکھیں اور اپنے پرچے کو حل کریں، دوسروں کے پرچوں پر نہیں دیکھیں کہ اس نے کیا لکھا ہے، وہ کیا کر رہا ہے۔ جب وہ امتحان گاہ سے نکلے گا، جب اس کا امتحان، جو اس کا پیپر ہے، وہ پہنچ جائے گا استاد کے پاس یا جو پرنسپل کے پاس، تو وہ خود دیکھے گا اس کو کیا نمبر دینے ہیں۔ تو آپ نے فکر نہیں کرنی، آپ نے صرف اپنے پرچے پر نظر رکھ کر اپنے ہی سوالات کو حل کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور دوسروں کی زندگیوں میں آسانیاں بانٹنے کی کوشش کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔